عزیزانِ گرامی، تمام فضائل اہل بیت کے اندر کوئی نہ کوئی شامل ہونا چاہتا رہا ہے، وقت بہت ہی سے گزر رہا ہے، تمام فضائل اہل بیت میں پیغمبر اسلام نے جتنے فضائل پیش کیے نا سب نے شامل ہونے کی کوشش کی ہے۔ پیغمبر اسلام نے کہا انا مدینہ العلم و علی بابا، میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ۔ لوگوں نے کہا کسی طرح سے اس کی دیواریں بنائے جائیں، چھت بنا دی جائے، پرنالے بنا دیے جائیں۔ بات واضح ہو رہی ہے نا عزیزانِ گرامی؟ اب سب کچھ کہلوائیے کہ نہیں، پہنچ جائیے گا تاکہ میں جلدی بات آگے بڑھا دوں۔ عزیزانِ گرامی، جتنے فضائل اہل بیت ہیں سب لوگوں نے کوشش کی کسی کے لیے گنجائش نکالی جائے۔ عزیزانِ گرامی، ہر جنگ کے اندر، ہر اہل بیت کے فضائل کے اندر سب لوگ جو ہے مسلسل کہتے تھے ہمیں شامل کر لیجئے، لیکن جب پیغمبر مباہلہ میں جا رہے ہیں، آج کوئی بھی صحابی، کوئی زوجہ، کوئی بھی آنے کے لیے تیار نہیں، کوئی نہیں کہتا ہمیں بھی ساتھ لے جائیے۔ کیوں؟ کیونکہ جانتے ہیں وہاں جھوٹوں پہ خدا کی لعنت بھیجی جائے گی۔ تو اب وہاں صرف صدیق اکبر جا سکتے ہیں، صدیق کبرا جا سکتے ہیں۔ عزیزانِ گرامی، اب میں جملوں کو پیش کر رہا ہوں آپ کے سامنے، سب کی توجہ ہے اب تک میرے ساتھ۔ عزیزانِ گرامی، میں نے کہا دو طرح کے فضائل ہیں، گھر کے اندر کے فضائل، گھر کے باہر کے فضائل۔ گھر کے باہر کے فضائل کا مرکز جناب سیدہ مباہلہ میں نے پیش کر دیا، وقت نہیں ہے کہ میں ایک ایک فضیلت کو پیش کر سکوں، آیات مسلسل میرے ذہن میں چل رہی ہیں۔ ایک اور آیت کو پیش کر دیتا ہوں، گھر کے اندر کے فضائل کا اگر آپ نے خلاصہ دیکھنا ہے، نچوڑ دیکھنا ہے، آیت تطہیر کو دیکھ لیجیے۔ گھر کے اندر تمام فضائل کو اگر آپ نے نچوڑ دیکھنا ہے تو ایک مرتبہ جناب ختمی مرتبت نے چادر اڑھائی۔ عزیزانِ گرامی، ابھی اپنے حدیث قصہ کی تلاوت مسلسل سنتے رہے ہیں، آپ کے ذہنوں میں ہوگی، پوری حدیث قصہ کو ذہن میں لے آئیے گا کہ ختمی مرتبت آئے، کالے رنگ کی چادر اڑھائی اور سب کے سب ایک ایک کر کے پنجے تن آتے رہے، سب جمع ہو گئے، رسول خدا نے کالی چادر اڑھا کے کہا اللہم انا ہاؤلائے اہل بیتی وخاصتی وحامت لحمہم لحم ودمہم دم۔ عزیزانِ گرامی، وقت نہیں ہے، پروردگارہ یہ ہیں میرے اہل بیت۔ میں نے بہت سوچا، یا رسول خدا آپ نے کالی ہی چادر کیوں اڑھائی؟ تو مجھے خانہ کعبہ نظر آیا۔ توجہ توجہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، عزیزانِ گرامی جملے پہ غور کیجئے گا، اشارہ کر کے آگے بڑھ جاؤں گا۔ اللہ نے کیا کیا کہ دیکھو یہ پوری مسجد الحرام میرا حرم ہے، لیکن کالے رنگ کا غلاف اڑھا کے اللہ نے کہا کہ دیکھو حرم سارا ہے، یہ ہے میرا بیت، یہ سارا حرم ہے، یہ ہے میرا بیت۔ تو رسول خدا نے کہا دیکھو اس گھر میں حرم اور ہیں، اہل بیت اور ہیں۔ تو اب رسول خدا نے وہی کہا، اللہ نے بیت کا تعارف کروایا تھا، رسول خدا نے اہل بیت کا تعارف کروایا۔ تو کالے رنگ کی چادر اڑھائی اور اڑھانے کے بعد کہا اللہم انا ہاؤلائے اہل بیت، پروردگار یہی میرے اہل بیت ہیں، یہ میرے خاص بھی ہیں، میرے عام بھی ہیں، ان کا گوشت میرا گوشت ہے۔ عزیزانِ گرامی، وقت نہیں، اب ایک مرتبہ تعارف کروایا، وہاں سارے ملائکہ جمع تھے۔ ایک مرتبہ جناب جبرائیل نے سوال کیا، یا رب من ہم، پروردگار کون ہے یہ؟ فخر الدین رازی کہتا ہے 60,000 مرتبہ جناب جبرائیل نازل ہوئے تھے ختمی مرتبت پہ، 60,000 مرتبہ نازل ہوئے تھے، پھر بھی پوچھ رہے ہیں کون ہے؟ جب بھی آتے ہوں گے دیکھتے تو ہوں گے یہ امیر علیہ السلام ہے، یہ حسن ہے، یہ حسین ہے، پھر بھی پوچھ رہے ہیں یا رب من ہوں، پروردگار کون ہے یہ؟ عزیزانِ گرامی، جب وہ الگ الگ تھے، پہچانے جا رہے تھے، جب 5 کا نور ایک بن گیا تھا تو ان کے لیے پہچاننا مشکل تھا، یا رب من ہم، پروردگارہ کون ہے یہ؟ تو خدا نے جواب دیا ہم فاطمہ تو ابوہا و بعلوہا و بنوہا۔ عزیزانِ گرامی، گھر کے باہر کے فضائل کا مرکز جناب سیدہ، گھر کے اندر کے فضائل کا مرکز، اگر بات کو پہنچا پایا ہوں۔ عزیزانِ گرامی، اللہ نے تعارف کروایا جناب سیدہ کے ذریعے، کہا کہ ہم فاطمہ تو و ابوہا و بعلوہا و بنوہا، دیکھو کون کون ہے؟ کہا دیکھو فاطمہ ہیں، فاطمہ کے بابا ہیں، فاطمہ کے شوہر، فاطمہ کے دونوں بیٹے۔ عزیزانِ گرامی، مرکز جناب سیدہ۔ میں نے بہت سوچا، پروردگار تو نے سارے فضائل کا مرکز جناب سیدہ کو کیوں بنایا، ختمی مرتبت کو کیوں نہیں بنایا؟ تو عزیزانِ گرامی، ایک جواب آیا آپ کے سامنے، ساری کی ساری تمہید باندھنے کے بعد جملے کو پیش کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ کی توجہات کے طالب ہوں، اگر سمجھ میں آ جائے تو ضرور جواب دیجیے گا، اور اگر سمجھ میں نہ آئے تو خاموش رہیے گا۔ عزیزانِ گرامی، اللہ نے مرکز جناب سیدہ کو بنایا، فضائل اہل بیت کا، تمام فضائل اہل بیت کا مرکز جناب سیدہ کو بنایا۔ کیوں؟ کہ عزیزانِ گرامی، یہ اہل بیت کا تعارف ہے۔ اللہ نے کہا دیکھو جب بھی کسی پہ شک ہونا کہ یہ اہل بیت میں ہے یا نہیں ہے، بہت سے لوگ دعویٰ کریں گے میں بھی اہل بیت میں، یہ بھی اہل بیت میں، ہم نے بیٹی دے دی تھی اس لیے رشتہ کر لیا تھا۔ عزیزانِ گرامی، بہت سے لوگ کہیں کہ ہم اہل بیت میں ہیں، کہ جب بھی شک ہو یہ اہل بیت میں ہے یا نہیں ہے، اسے مرکز پہ پلٹا دینا، اگر محرم ہو تو اہل بیت میں ہے، نہ محرم ہو تو خارج ہے۔ اور فرمایا عزیزانِ گرامی، تو جناب سیدہ مرکز فضائل اہل بیت، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں مرکز بنایا ہے،
اگر تعارف ہوگا تو اہل بیت علیہ السلام کا جناب سیدہ کے ذریعے تعارف ہوگا. جو بھی اگر کبھی شک کرے گا کہ یہ ہے اہل بیت میں یا نہیں ہے تو جناب سیدہ سے دیکھ لینا. عزیزان گرامی, جناب رسول خدا سے بہت سے لوگوں نے رشتے جوڑ لیے, جناب امیر سے, جناب امام حسن حسین سے, لیکن جناب خاتون جنت مرکز فضائل اہل بیت ہیں. عزیزان گرامی آئیے ذرا دیکھیں, جب علامہ اقبال سے بھی سوال کیا گیا, اب ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی, اکثر برادران جو ہیں وہ فارسی سمجھ لیتے ہیں. جب سوال کیا گیا کہ جناب مریم اور جناب فاطمہ کے اندر کیا تقابل ہے, تو کہا مریم از یک نسبت عیسیٰ عزیز, اس سے نسبت حضرت زہرا عزیز. رحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.